دیکھیں اگر آپ اس کو آپ پہلے لیں تو جب ایلوپیتھک نہیں تھی تو اس وقت حکمت تھی, اور حکمت کے اندر سٹونز کو بہت زیادہ یوٹیلائز کیا جاتا رہا ہے, جس کے اندر مرجان ہے, گولڈ ہے, معدنیات کو یوز کیا جاتا رہا ہے, چاندی کے ورک تو ابھی بھی لگائے جاتے ہیں. اس کے علاوہ جتنے بھی یہ سٹونز ہیں ان کو یہ حکیم جو ہوتے تھے وہ پیس کر میڈیسنز کے اندر یوٹیلائز کیا کرتے تھے, لیکن وہ اپنے وقت کے کمپیٹنٹ حکیم ہوا کرتے تھے. تو اس کے ذریعے یہ ہے کہ جب تک آپ کمپیٹنٹ حکیم یا اس کو یوٹیلائز کرتے ہیں اپنی باڈی کے اوپر, تو اس کے لیے یہ ہے کہ آپ جب تک بیسٹ طریقے سے اس کو نہیں یوٹیلائز کریں گے وہ آپ کو بینیفٹ کبھی بھی نہیں دے گا.